मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। ये जो हमें मालदारों की अय्याशी नजर आती है ना, ये अय्याशी है नहीं। असल में जब इंसान की एक ख्वाहिश पूरी होती है, ये मैं फर्ज कर लेता हूं कि मालदार अय्याशी करते हैं, फर्ज कर लेता हूं। लोग यही समझते हैं कि जब पैसा आएगा तो अय्याशी होगी, गुर्बत होगी तो अय्याशी नहीं होगी, हालांकि ऐसा है नहीं। क्यों नहीं है वो मैं बाद में बताता हूं, लेकिन हम फर्ज कर लेते हैं कि अय्याशी होती है। क्यों नहीं होती ये भी बता देता हूं। देखो, इंसान की नेचर पता है क्या है? इंसान की नेचर ये है कि जैसे ही कोई ख्वाहिश पूरी होती है ना, उससे ज्यादा की ख्वाहिश पैदा हो जाती है। फिर उस ख्वाहिश में मजा नहीं आता उसको, फिर वो उसका आदी हो जाता है। कितने लोग बाहर जॉब कर रहे हैं ना, घर में डॉलर में पैसा आ रहा है, मैं उनसे कहता हूं जब आप यहाँ खुश नहीं हो तो पाकिस्तान आ जाओ। कहते अब हमारे घर वालों को इस लाइफ स्टाइल की आदत हो गई है, अब हम आएंगे तो अब उनका उस लाइफ स्टाइल में गुजारा नहीं है जो पहले हुआ करता। क्या मतलब? जो पहले उनको जिस लाइफ स्टाइल में मजा आ रहा था, अब वो मजा इसमें आ रहा है, तो अब दोनों मजे सेम हो गए कि नहीं हो गए? अब अगर उनका लाइफ स्टैंडर्ड नीचे को गया ना, तो वो मजा कम नहीं होगा, वो टेंशन शुरू हो जाएगी, हालांकि पहले टेंशन नहीं हो रही थी। समझ में नहीं आ रही बात? मेरा ख्याल है पुराने जमाने का जो अय्याश थे ना, बादशाह लोग जिनको समझा जाता था बड़े अय्याश हैं, आज का गरीब उनसे ज्यादा अय्याशी कर रहा है। पुराने जमाने में बादशाह सलामत जब तख्त पे आके बैठते थे, एक तो तख्त होता था, वो मोल्टीफॉर्म का गद्दा नहीं होता था। क्या ख्याल है? आज गरीब भी लालू खेत मार्केट से 2 नंबर गद्दा लेके घर में डाल लेता है, वो बादशाह से ज्यादा नरम जगह पे बैठा होता है। और गरीबों के पास तो ऐसे ऐसे पैकेज है ना, कहीं से स्प्रिंग लेके जोड़ के गद्दे बना लेते हैं वो। और फिर क्या होता था, बादशाह सलामत आके बैठते थे तो पंखे झल रहे होते थे लोग बैठ के ना गर्मी में। ऐसे है क्या? नहीं। उस जमाने में बादशाह को ये पंखा मिल जाए ना, बटन दबाओ और फैन घूमना शुरू, वो तो खुशी से मर जाता है। यार क्या अय्याशी है। तो आज गरीब जो अय्याशी कर रहा है, ये वो अय्याशी है जिसको बादशाह के जमाने में अय्याशी समझी जाती थी। कंपटीशन की वजह से गरीब उसको अय्याशी समझ नहीं रहा है। वो कह रहे चूंकि वसीम के घर में एयर कंडीशन लगा हुआ है, मैं पंखे पे बैठा पाऊं तो मैं गरीब हूं। अबे तू पुराने जमाने के बादशाह को देखेगा ना, वो पंखे पे भी फिट नहीं हुआ हुआ था। उसको हाथ के पंखों से वो कई दफा तो सर पे लग जाता था, बादशाह सलामत के सरी कलम कर दिया करते थे वो। ये गुस्ताखी क्यों की तुमने? तो पहले जमाने में शहद कहीं मिलता था बादशाह सलामत को खाने के लिए। आज देखो आप, गरीब लोग भी खा लेते हैं शहद। तो खैर, मैं जल्दी से बात को समेटता हूं। अय्याशी मालदार भी नहीं करता। यही वजह है कि मालदारों में खुदकुशी का रेशो गरीबों से ज्यादा है। मालदारों में खुदकुशी का रेशो गरीबों से ज्यादा। क्यों? गरीब आदमी को पता है मैं इससे आगे जा नहीं सकता, वो कंप्रोमाइज कर लेता है कि यार अब किराए के घर पे लाइफ को एंजॉय करना है, W11 ही हमारे मुकद्दर में है, बस किसी दिन W11 में सीट मिल जाए तो समझता है आज मेरी अय्याशी है, वरना अक्सर पायदान पे खड़ा होके जा रहा होता है वो इसका आदी हो जाता है। वो कहते हैं बस यही है मेरे, उसको चांस ही खत्म ना, डिप्रेशन में नहीं जाएगा वो। मालदार में ये होता है जब आपके पास पैसा आया, आपकी खुराक चेंज होना शुरू, निहारी भी खा ली, नली निहारी भी खा ली, मगज निहारी भी, अब यार कुछ नया हो। फिर अय्याशी शुरू, लड़कियों से दोस्तियां, शुरू में मजा आएगा उसको अय्याशी का, उसके बाद यूज्ड टू हो जाएगा इन चीजों का, फिर चाहेगा आगे जाऊं मैं। आप देखो यूरोप अमेरिका में कितनी अय्याशी है, जिना इतना सस्ता है कि मैं और आप तसव्वुर नहीं कर सकते। मैं यूरोप में एक जगह था, किसी ने बताया कि यहाँ ऐसे ऐसे मकामात हैं, अब मुझे डर भी लगता है कि लोग चले ना जाएं कि यार हमें तो ये तो पता ही नहीं था। तो ये भी डर लगता है क्या यार, ये तो आपने, ये तो अभी तक हमें पता ही नहीं था। यानी इतना सस्ता जिना हो गया कि बाज़ जगह पे लड़की भाग रही होती है मर्द के पीछे, मर्द लिफ्ट नहीं करा रहा होता उसको। मैंने कहा हमारे महल्ले में या हमारे इलाकों में कहीं पता चल जाए कि लड़की खुद चाहती है तो आधा महल्ला जो है ना वहीं जाके खड़ा हो जाएगा। इतने ठरकी हैं। आप लोग के अलावा की बात कर रहा हूं मैं। वहां मर्द लिफ्ट नहीं करा रहा, क्या मतलब? उसमें तकवा आ गया है, लिल्लाहियत।
तकवा नहीं, दिल भर गया है कि यार अब कुछ आगे की सोचो। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? अब कुछ और करो यार। तभी तो होमोसेक्सुअलिटी आ रही है, लड़कों से बदफेली, पता नहीं क्या क्या गंदा है, वो तो बयान करने के काबिल नहीं है, बयान करने के काबिल नहीं है। आगे से आगे जाओ बस। और फिर रिजल्ट ये कि जब सारे पैसे के सारी अय्याशी खत्म, अब क्या करें? अब डिप्रेशन शुरू, और फिर डिप्रेशन की गोलियों पे सेट हो जाते हैं। किस पे सेट हो जाते हैं? बहुत से खुदकुशी करते हैं, बहुत से लाइन लगा के लाइन में लगे हुए रजिस्ट्रेशन के लिए। कुछ मुल्कों ने तो खुदकुशी को लीगल कर दिया है कि यार अब गैर कानूनी करार दिया तो इधर उधर जाके पटपटाते हैं, पता नहीं किस तरीके से चीथड़े बीथड़े इधर उधर उड़ जाते हैं, या कुछ मसला होता है तो लीगल कर दो और रजिस्ट्रेशन करवाओ, पैसे जमा कराओ। तुम्हारे बाप का मुल्क नहीं है, हम तुम्हें मार रहे हैं ना, तो पैसे दो इसके, ठीक है ना? पैसे दे के बंदा अपने आप को मार, यानी अपनी गर्दन उड़वा रहा है। तो वो कहते हैं फिर हम आपको तमीज से, अगर आप मरना कैसे काइंडली, आप दोनों इकट्ठे मर है, हकीकत है ये, आप दोनों इकट्ठे मरना चाहते हैं या अलग अलग मरना चाहते हैं? हमारे पास मुख्तलिफ पैकेज हैं, गैस के जरिए मरना चाहते हैं, करंट से मरना चाहते हैं, बहुत सारे पैकेजेस हैं उनके पास। तो बहुत हिसाब किताब आगे, इतनी खुदकुशी आसान कर दी जाए ना यहां पर, तो भी मेरे भाई इतना रेशो नहीं होगा खुदकुशी का। और ये गुर्बत थोड़े दिन के लिए उनको दे दो तो जो बचे हुए हैं वो भी क्या हो जाएंगे? मर जाएंगे वो। हम तो इतनी टेंशन में भी लाइफ को क्या कर रहे हैं? इंजॉय। तो असल मसला ये है कि फर्ज कर लो अय्याशी करता है गरीब, वरना होती नहीं है, होती नहीं है। मेरे पास तो कितने लोग आते हैं, फैक्ट्री का मालिक है, कहते हैं मुफ्ती साहब डिप्रेशन नहीं खत्म हो रही। मैं कहता हूँ यार तेरे को डिप्रेशन है किस चीज? और दाढ़ी वाले, पगड़ियों वाले, या तो होता है ना बेदीन, तो आदमी कहता है तुम दीन पे नहीं चलते, पगड़ी भी है, दाढ़ी भी है, फैक्ट्री का मालिक है, मुफ्ती साहब टेंशन है यार। भाई तुझे किस चीज की टेंशन? बीवी तंग कर रही है? नहीं भाई बीवी भी तंग नहीं कर रही। अबे तुझे बच्चे तंग कर रहे हैं? नहीं जी बच्चे इतने हैं ही नहीं कि तंग करें। मालदारों के तो एक दो होते हैं, उन्हें क्या तंग करेंगे यार? तो हम लोग के होलसेल के हिसाब से कुछ तंग करें तो समझ में भी आए यार, है भाई? लोग कहते हैं ना मौलवियों के बच्चे बहुत होते हैं। तो एक आध होते हैं कि नहीं जी बच्चे भी तंग नहीं कर रहे, तो महंगाई से परेशान हो, हजरत मेरी फैक्ट्री है, मुझे महंगाई पे मेरे पे क्या असर पड़ा? तो क्यों परेशान है? कह रहे यही तो नहीं समझ में आ रहा परेशान क्यों हूं मैं। तो उनसे पता है क्या कहता हूं मैं? कहता हूं असल में आपने ना इस फैक्ट्री से दिल लगा लिया है, इस दुनिया को आपने क्या कर दिया है? आप दीनदार, गेटअप है आपका दीनदारों वाला, आप दीनदार हो नहीं। दुनिया के गटर दिल के अंदर उबल रहे हैं, मोहब्बत है दुनिया से। वो कहते हैं बिल्कुल सही है, कहते हैं हमें हर वक्त लाशऊर में खौफ रहता है कि यार ये कहीं बंद ना हो जाए, ये कहीं छिन ना जाए, कहीं दिवालिया ना हो जाए। एक लाशऊर में क्या है? एक बंदा मेरे पास आया, कहने लगा मुफ्ती साहब पता नहीं लाशऊरी तौर पर एक टेंशन होती रहती है जो समझ में भी नहीं आ रही। सही है ना? एक खौफ है। मैंने कहा ये खौफ इसलिए है कि जिस चीज से इंसान को इश्क हो जाता है ना, इश्क की अलामत यह है कि उसके छिनने का एक खौफ सवार होता है इंसान पर। यह भी इश्क की एक अलामत होती है। घर वक्त डर लाशूर में कि तभी उसको मनाने की फिक्र में लगा रहता है ना। देखो लड़ाइयां वहीं होती हैं जहां मोहब्बतें होती हैं आमतौर पे। क्यों? जरा सी बेगम ने उल्टी बात कही, आपको डर लगा कि यार शायद ये मेरी इज्जत नहीं करना चाह रही है। हालांकि उसका ये मकसद नहीं होता, उसके मुंह से वैसे ही कोई कलिमा निकल गया होता है कि आप वो वैसे निकल गया होता है मजाक में। आपको मोहब्बत होती है, आप सीरियस ले जाते हो, यार इसका मतलब ये मुझे रिस्पेक्ट नहीं दे रही, हालांकि मैंने इतना खर्चा किया, हालांकि मैं इसको हनीमून पे ले गया, हालांकि मैंने किया, ये मुझे इज्जत नहीं दे रही। अब आपका मीटर क्या होगा? शॉर्ट। फिर आप उसको डांटोगे तो उसको भी चूंकि मोहब्बत है, वो कहेगी यार मोहब्बत तो इनको बहुत थी और ये मुझे ऐसी बदतमीजी से बात क्यों कर रहे हैं, इसका मतलब इनको मुझसे मोहब्बत। एक लाशूरी खौफ एक दूसरे का ना, वो शैतान फिर क्या करता है आपस में लड़वा देता है, हालांकि दोनों मोहब्बत कर रहे हैं एक दूसरे। एक खौफ होता है कि यार ऐसा तो नहीं कि कहीं कोई इसके दिल में नेगेटिव आ रहा हो मेरे बारे में। तभी देखो वजाहती बयान बहुत दे रहे होते हैं आजकल मियां बीवी, जब भी एक दूसरे से कोई बात करें तो फिर उसका मतलब बता रहे होते हैं अगले जुमले में। कोई भी जब बात होती है ना मियां बीवी, कभी कोई उल्टी बात करे तो फिर शौहर एक्सप्लेन कर रहा होता है पूरे
ایسے لکھتا ہے اس کے اوپر مضمون لکھتا ہے کہ ایکچولی میں نے جو یہ جملہ کہا اس کا مفہوم یہ تھا, اس کا مطلب یہ تھا, اس کا مطلب میرا یہ مطلب نہیں تھا, وہ کہتی یہ مطلب نہیں تھا. پوری بحث اس پر ہوتی ہے, ڈیبیٹ کے بعد فیصلہ ہوتا ہے کہ ہاں جی آپ کے منہ سے جو جملہ نکلا وہ غلطی سے نکلا تھا اور اس کا وہ مطلب نہیں تھا جو ہماری سمجھ میں آ رہا تھا. یہ ہو رہا ہے. اور پھر جب بیگم کے منہ سے کوئی غلط جملہ نکلا تو پھر وہ جو ایکسپلین کرتی ہے نا, اف ماشاء اللہ اتنی جیل میں, کیونکہ خواتین مرد جتنا ایکسپلین کرتے ہیں خواتین اسے ڈبل ایکسپلین کرتی ہیں. 2 خواتین 20 سال جیل میں رہیں اکٹھی, باتیں کرتی نہیں. جس دن رہائی تھی انہوں نے کہا کچھ باتیں رہ گئی ہیں, دوبارہ ملاقات ہوگی تو انشاءاللہ ہم کریں گے. سمجھ رہے ہیں, دوبارہ انشاءاللہ. تو وہ پھر ایکسپلین کرنا شروع کرتی ہیں, وہ لمبی ایکسپلینیشن. میں ایسے جوڑوں سے کہتا ہوں یار مٹی پانا سیکھو. پنجابی میں کہتے ہیں مٹی پاؤ. گھر جب ہی چلے گا جب کیا کر دیا جائے, بول دیا. اب نہ کسی سے سوری کروانے کی ضرورت ہے بھائی, منہ سے نکل گیا چلتا ہے یار. جب گھر میں رہتے ہیں تو الٹے جملے بھی نکلتے ہیں, سیدھے جملے بھی نکلتے ہیں. الٹا نکلے تو خود ہی سیدھا کر لیا کرو اس کو کہ ایکچولی ان کا مطلب اصل میں میرے میاں کا یہ مطلب نہیں تھا. بیوی الٹا جملہ نکالے تو آپ خود ہی کہہ لیں کہ ایکچولی اصل میں اس کا مطلب کیا تھا, یہ تھا. تو خوب سمجھ لیں. میں نے ان سے کہا, میں نے فیکٹری کے مالک سے, ایسے بہت کیسز ہیں, میں نے ان سے کہا کہ دیکھو بات اصل میں یہ ہے کہ آپ نے نا اس فیکٹری کو دل دے دیا ہے. ہونا یہ چاہیے, دین کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کی نظر میں اس فیکٹری کی ویلیو 2 ٹکے کی بولو نا. کہتے ہیں یار 2 ٹکے کی اتنے تو سارا کچھ اسی سے یار, آپ ٹکے ٹکے کی باتیں کر رہے ہو یار. ٹھیک ہے نا. میں نے کہا روزانہ بیٹھ کے سوچا کرو. اچھا وہ میں سوچنا کیا, وہ تو میں ابھی کیوں ویلیو نہیں ہے 2 ٹکے کی, وہ تو میں بعد میں بتاؤں گا نا. تو دیکھو مسئلہ پتہ ہے کیا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ آج دلوں کا سکون بھی اس لیے ختم ہوا, پیسہ آنے کے باوجود بھی سکون مارکیٹ سے شارٹ. جس کام کے لیے بنائے گئے تھے جب اس میں لگو گئی نہیں تو سکون کیسے ملے گا. فٹ بال ہے, فٹ بال کھیلنے کے لیے آپ اسے کاٹ کے اس میں پانی پی رہے ہو, ہے بھائی یہ فٹ بال کے ساتھ ناانصافی ہے یا نہیں ہے. نہ پانی صحیح طرح سے پیا جائے گا, پانی گرے گا بھی, جراثیم بھی ہوں گے اس کے اندر. اور گلاس سے آپ فٹ بال کھیلنا شروع کر دو. گلاس جس کا کام تھا پانی ڈال کے پیا کرو, کمپنی نے بنایا اس لیے, آپ نے اس سے کیا کھیلنا شروع کر دیا, فٹ بال. تو دنیا کہے گی نا ابے تیرے پاؤں بھی زخمی ہوں گے اور یہ ٹوٹے گا بھی, تجھے نیا گلاس خریدنا پڑے گا. 20 قسم کے مسائل کھڑے ہو جائیں گے. دنیا میں اصول ہے کہ جس کو جس کام کے لیے بنایا گیا ہو, بنانے والا اگر عقل مند ہے, بنانے والا بے وقوف ہے, بنانا کس کے لیے تھا, بنا کسی اور کام کے لیے دیا, وہ تو پھر الگ بات ہے نا. فٹ بال کمپنی کوئی بے وقوف تھی, اس نے ایسی چیز بنا دی جو فٹ بال کے میں استعمال ہی نہیں ہو سکتی, وہ تو پھر کمپنی کا قصور ہے نا. بنانے والا اگر عقل مند ہو, اس نے کسی چیز کو کسی چیز کے لیے بنایا تو وہ چیز اس کے علاوہ جب کسی اور کام میں استعمال ہوگی تو ڈسٹربنس ہوگی کہ نہیں ہوگی, مسائل کھڑے ہوں گے کہ نہیں ہوں گے کھڑے. بہت بڑے بڑے مسائل کھڑے ہو جائیں گے اس سے. سب سے پہلے تو انسان کی نیچر متاثر ہوگی, آپ کا دماغ متاثر ہوگا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا نا, ہمیں بتا دیا کس سے کتنی محبت کرنی ہے اور کتنی محبت کی تمہیں اجازت نہیں ہے. یہ اللہ نے بتا دیا ہے. اگر اللہ کی گائیڈنس کے بغیر ہم چیزوں سے محبتیں کرنا شروع کر دیں تو جیسے بچہ ماں باپ کی گائیڈنس کے بغیر چیزوں سے محبتیں کرنا شروع کر دے تو برباد ہو جاتا ہے. ماں باپ بتاتے ہیں بیٹا یہ شہد ہے, یہ کھانے کی چیز ہے, یہ چاکلیٹ ہے, یہ کھانے کی چیز ہے, یہ پراٹھا ہے, یہ کھانے کی چیز ہے, یہ سموسا ہے, یہ کھانے کی چیز ہے, یہ چرس ہے, یہ کھانے کی چیز نہیں ہے, یہ ہیروئن ہے, یہ کھانے کی چیز نہیں ہے, یہ زہر ہے, یہ کھانے کی چیز نہیں ہے. یہ سکھاتے ہیں کہ نہیں سکھاتے؟ حالانکہ دل تو بچے کا کرتا ہے یار تھوڑا چرس بھی چکھ کے دیکھ لو, کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ پھر اگر چاکلیٹیں زیادہ کھانا شروع کر دے تو پھر ماں باپ بتاتے ہیں بیٹا ڈاکٹر صاحب نے کہا تمہارے پیٹ میں جو اتنے کیڑے ہیں نا, جو اصل میں تمہارے ابا کے تھے, تو تمہارے جو پیٹ میں اتنے کیڑے ہیں وہ چاکلیٹیں زیادہ کھانے کی وجہ سے ہیں. اب چاکلیٹ سے محبت نہیں کرو. وہ پھر بھی کہہ رہا نہیں میں کھاؤں گا, تو مر جائے گا نا ایک دن. تو جیسے ماں باپ گائیڈ کرتے ہیں کہ کس چیز سے تمہیں محبت کرنی ہے یا نہیں کرنی, اور کرنی ہے تو کتنی کرنی ہے, اس گائیڈنس کے بغیر بچے کو ایسے ہی چھوڑ دیا جائے تو اپنا بیڑا غرق کر لے گا. وہ چیزوں میں اٹریکشن کو دیکھ کر وہ دیکھے گا جو چمکتی بھی چیز ہے اس کی طرف جاؤ, وہ پیکنگ کو دیکھے گا.
یہی حرکت بڑے ہو کر انسان کر رہا ہوتا ہے. خدا اس کو بتائے گا, اللہ بتاتا ہے, ابے بھائی یہ چیز میں اٹریکشن بہت ہے, دل لگانے کی نہیں ہے, یہ اٹریکٹیو ہے دیکھنے میں, دل لگانے کی نہیں ہے, یہ ٹائم پاس کرنے کی چیز ہے, دل لگانے کی نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی ہے؟ دل کس سے لگانا ہے؟ دل لگانے کی کیوں نہیں ہے پہلے یہ بتا دوں میں. دل لگانے کی اس لیے نہیں ہے کہ اس پہ فنا کا لیبل لگا ہوا ہے, ختم ہونے والی اور بولو فنا ہونے والی. دوسری اس کے اندر خرابی ہے, آپ کو آپ کے ہدف سے ہٹانے والی, آپ کو آپ کے ہدف سے ہٹانے والی. مثال سے بات سمجھاتا ہوں. آپ کو کمپنی نے کہیں بھیجا, کسی کوئی کمپنی کا کوئی پروجیکٹ ہے, کسی جنگل میں اس نے بڑا ہوٹل بنانا ہے, رہائشی ہوتے ہیں نا ہوٹل, بڑے بڑے مالدار لوگ آتے ہیں جی, شیروں کے بیچ میں ہم ذرا دیکھنا چاہتے ہیں. مالداروں کے شوق بھی عجیب عجیب ہوتے ہیں کہ ہم شیروں کے بیچ میں ذرا ہوٹل ہو, بیگم کے ساتھ ہم یہاں لائف کو انجوائے کریں, چاروں طرف چیتے لومڑی شیر گھوم رہے ہو. ہوتا ہے بہت ساری دنیا میں. سمندر کے بیچ میں ہوتا ہے, سمندر کے کنارے پر ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے. کمپنی نے آپ کی کمپنی نے آپ کو بیرون ملک بھیج دیا اور آپ کو کہا کہ آپ, ہمارا ایک پروجیکٹ ہے, آپ یہ جو ہم نے 200-250 یا 4000 یا 1000 افراد بھیجے ہیں, ہمارا ہدف یہ ہے کہ یہاں ہم نے ہوٹل کی تعمیر کرنی ہے. ایک ہوٹل بنے گا, ایک خوبصورت عمارت بنے گی, پھر اس میں کمپنی کا بزنس ہوگا. تو آپ کو پروجیکٹ دیا, آپ کے پیسے بھی متعین کر دیے کہ بھئی یہ پروجیکٹ میں کچھ پیسے ایڈوانس لے لو, اور جب یہ کمپلیٹ ہو جائے گا تو آپ کو 1-1 کروڑ روپے بولو نا پکڑا دیے جائیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ پھر کمپنی نے جب آپ کو بھیجا تو کمپنی کو پتا تھا یہ انسان ہے, یہ بھوکے پیاسے نہیں رہ سکتے. تو کمپنی نے وہاں کیا کیا کہ آپ کو کچھ پیسے دیے, بھائی یہ وہاں سموسے کا انتظام بھی ہوگا, ڈاکٹر کا انتظام بھی ہوگا, سوئمنگ پول بھی ہوگا, تھک جاتا ہے انسان, جاگنگ کا انتظام بھی ہوگا, ایک جم بھی بنا ہوا ہوگا, کیونکہ لمبا پروجیکٹ ہے 4-5 سال کا. تو یہ ساری لوازمات, اور جو ہے کنوارے چھڑے چھاٹ ہیں ان کی شادی کا بھی, اگر انسان کے بچے ہوں گے وہ, ان کی شادی کا بھی انتظام ہو جائے گا, اور جو میرڈ ہیں وہ اپنی بیگم کو بھی وہاں لے جا سکتے ہیں. تو یہ سارے لوازمات کے ساتھ آپ کو وہاں بھیجا گیا. آپ نے کیا کیا, آپ نے کہا یہاں تو سموسے کا بھی انتظام ہے. بھائی آپ کو سموسے بہت پسند تھے, آپ سموسے کھانے کے لیے سارا دن سموسے کی کینٹین پہ بیٹھے رہتے ہیں آپ. مینیجر آتا ہے, یار تو انجینئر ہے, تیرا کام ہے نقشہ بنانا, تو نقشہ تو بنانا, ایک لکیر ہی اب تک تو نے کھینچی. آپ کہہ رہے ہم بھیجے نہیں گئے, ہم یہاں سے دریافت ہوئے دھماکے کے نتیجے میں. ایک کروڑوں سال میں ایک میں وجود میں آیا ہوں, تو مجھے چونکہ لائف کو انجوائے کرنا ہے, تو میں یہاں بیٹھ کے کیا کھاؤں گا, سموسے کھاؤں گا. پھر جناب گول گپے والا گزرا, پھر گول گپے پہ دل آ گیا آپ کا. پھر آپ نے سوچا یار پراپرٹی خریدنی چاہیے, یہاں پہ بڑی اچھی جگہ ہے, ہوٹل بھی بن رہا ہے اڑوس پڑوس میں, تو پراپرٹی کے لیے پیسہ چاہیے. تو آپ نے کیا کیا, اس کنٹری میں ٹیکسی چلانا شروع کر دی پیسے کمانے کے لیے, تاکہ میں کیا خریدوں یہاں پہ, بولو نا پراپرٹی خریدوں. یہ سارے کام آپ کر رہے ہو. آپ کی 1 دفعہ شکایت گئی, 2 دفعہ شکایت گئی, بھائی بندے کو جس کام کے لیے بھیجا تھا, ویزا لگوایا تھا, یہ کمپنی نے لگایا تھا, تمہیں اپنے ویزے پہ تھوڑی تم اس جگہ آ سکتے تھے. کمپنی کی طرف سے 1 لیٹر آیا, 2 لیٹر آیا, 3 لیٹر آیا. کمپنی نے کہا بندہ یار بڑا قابل ہے, ہمیں یہ بندے کی ضرورت ہے. اس لیے کمپنی نے پھر بندے بھیجنا شروع کر دیے. وسیم بھائی کو بھیجا, جا کے اس کمبخت کو سمجھاؤ, سموسے تو کھا, تیرے کو منع نہیں کر رہے, تو جس کام کے لیے آیا اصل فوکس اس کو کر, بعد میں اتنا پیسہ ملے گا, اپنی سموسے کی دکان کھول لینا تو بیٹھ کے. اور پراپرٹی کیا, تو ایک ابھی ٹیکسی چلا کے ایک پراپرٹی, اتنا پیسہ ہم تجھے دیں گے, بحریہ ٹاؤن آدھا تیرے نام کر دیں گے ہم. تو کام کو تو فوکس کرنا. کمپنی نے ایک بندہ بھیجا, دوسرا بندہ بھیجا, اب بندے آ کے اس کو سمجھا رہے ہیں, ان بندوں کا کوئی مفاد بھی نہیں ہے, کمپنی اپنا خرچہ کر کے بھیج رہی ہے, جہاز کا ٹکٹ, ریٹرن ٹکٹ دے کے, کہ یار اس بندے کو جا کے سمجھاؤ, اس کا بیڑا غرق ہو جائے گا, ہمارا پیسہ اس پہ لگا اتنا, یہ اپنا کام کر کے نہیں آئے نا, اس کو جیل میں ڈالیں گے ہم. اس سے ایگریمنٹ ہوا ہے ہمارا, معاہدہ ہوا ہے اس سے ہمارا, اور ہم نے اس معاہدے کی بیس پہ اس پہ انویسٹمنٹ کی ہے, اس کو ہائر کیا ہم نے. اب ایک بندہ آیا سمجھانے کے لیے, آپ کہہ رہے تیرے پاس کیا دلیل ہے کہ تجھے کمپنی نے بھیجا ہے. وہ کہے گا تو اس کو چھوڑ, میں بات صحیح کر رہا ہوں غلط کر رہا ہوں. اپنے بات کو چھوڑ, تیرے پاس کیا دلیل ہے. وہ کارڈ دکھا رہا ہے, وہ جہاز کا ٹکٹ دکھا رہا ہے, آپ کہہ رہے میں تجھے مانتا ہی نہیں, جا.
میں مانتا ہوں یہ مولویوں کی باتیں ہیں. یہ کس کی باتیں ہیں؟ یہ اصل میں دنیا کے مزے, یہ ہمیں سموسے نہیں کھانے دے رہے, اصل مسئلہ یہ ہے. یہ ہمیں پکوڑے نہیں کھانے دے رہے, یہ اصل میں لائف کو انجوائے نہیں کرنے دے رہے. پھر دوسرا کمپنی نے بندہ ہائر کیا, اس کو بھیجا, یار جا کے اچھا بھلا آدمی ہے, سمجھا یار, پتہ نہیں دماغ کھسک گیا ہے, کیا ہو گیا اس کو. اب جو اس کو سمجھانے کے لیے آ رہا ہے, بجائے اس کے کہ یہ مانے, یہ الٹا اس کو کہہ رہا ہے تیرا دماغ کھسک گیا ہے, تو پاگل ہو گیا, مجھے سموسے نہیں کھانے دے رہا, تو مجھے پلاٹ نہیں خریدنے دے رہا, تو مجھے پیسے نہیں کمانے دے رہا. تو لوگ کیا کہیں گے, بھائی ہمارا کام تھا بتانا. اصل میں تو چونکہ بھیجا گیا ہے, اور یہ ویزے جو ملا ہے نا, یہ کمپنی جب تیری کمپلین ایمبیسی میں کرے گی, تیرا ویزا ختم, اور اسی وقت تجھے ڈیپورٹ کر دیا جائے گا. تیری ساری پراپرٹی, تیرے سارے پلاٹ, تیرے سارے پکوڑے اور تیرے سارے گول گپے اور سموسے دھرے کے دھرے رہ جائیں گے. اور کمپنی نے لاسٹ وارننگ دی ہے, اس کے بعد بھی اگر تو انسان کا بچہ نہیں بنا, تو نے اپنے کام کو فوکس نہیں کیا, تو تجھے واپس بلا کے جیل میں ڈال دیں گے ہم, کیونکہ تو آیا نہیں ہے, تجھے بھیجا گیا ہے, تیرے اوپر تیرا کنٹرول نہیں ہے. پھر بندہ آیا اگلا, اس نے آخری وارننگ کمپنی نے دی, تو بندہ آخر میں آ کے کہتا ہے, اس کو اب سمجھا رہا ہے, دیکھ بھائی تو انسان کا بچہ بن جا, تو چھوڑ دے یہ سموسے کھا, ہم تجھے منع نہیں کر رہے, لیکن فوکس کس کو کر, تو اس پروجیکٹ کو فوکس کر, اس پہ تجھے بہت پیسہ ملے گا, عزت بھی ملے گی. تو پھر جواب میں کہتے ہیں, ابے بھائی ایسے بھی میں ٹیکسی چلا رہا ہوں, اتنا پیسہ, اتنے سموسے, میں ابھی پلاٹ خریدوں گا. تو کیا کہے گا, ابے بھائی میری نظر میں اس پلاٹ اور اس پروجیکٹ جو تو کام کر رہا ہے نا, اس کی ویلیو 2 ٹکے کی بولو نہیں. اب جیسے ہی 2 ٹکے کا لفظ بولا, فوراً کمنٹس آنا شروع, ابے کیوں 2 ٹکے کی نہیں ہے یار, میں پراپرٹی خرید رہا ہوں, کروڑوں روپے کی پراپرٹی ہے, سموسا کھا کے دیکھ, مزہ نہ آئے, پیسے واپس. 2 ٹکے کی, ایک سموسا 4 ٹکے کا ہے, تو کہہ رہا 2 ٹکے کا نہیں ہے. تو جواب میں کیا کہے گا, بیٹا جب کمپنی کا آرڈر آئے گا نا کہ چل بے واپس آ جا, تو تجھے پتا چلے گا کہ جہاں تو نے انویسٹمنٹ کی ہے نا, وہ جگہ تیری بولو نا ہے نہیں. تیری جگہ وہ ہے جہاں سے کمپنی نے تجھے بھیجا ہے, اس ملک کا باشندہ, اور وہاں تیرا ٹھکانا, پولیس والے تجھے ایئرپورٹ پہ اریسٹ کرنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. یہاں تو بنا لے بیریا ٹاؤن, یا تو اپنی مرضی سے آیا ہوتا نا, اپنے ویزے پہ آیا ہوتا, پھر بناتا یار پراپرٹی, بناتا, سلپ ہو جاتا, بھاگ جاتا, جو مرضی کرتا, آخرت میں دیکھا جاتا, یا کوئی پکڑائی میں آ جاتا تو آ جاتا, نہیں آتا تو عیاشی کر لیتا. تو کمبخت, تو کس خوش فہمی میں ہے, تیری حیثیت 2 ٹکے کی نہیں ہے. تو پانی سے قطرے سے پیدا ہوا ہے, تجھے بھیجا گیا, پیدا کیا گیا, تیری ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا کیا گیا, آسمان سے بارشیں برسائی گئیں, زمین سے نباتات اگائے گئے, پھر سوکھا چارہ جانوروں کو کھلایا گیا, ان سے چکنا گاڑا دودھ تیرے لیے نکالا گیا. سوکھے چارے کو رگڑ کے دیکھو, ایک تیل کا قطرہ نہیں ہے. وہ جب گائے کھاتی ہے, کیسا چکنا گاڑا دودھ اس میں سے پیدا ہوتا ہے. ان لکم فی الانعام لعبرہ نسقیکم مما فی بطونہ من بین فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربین. قرآن کہتا ہے ہم سوکھا چارہ انسان کے لیے جانوروں کو کھلاتے ہیں. اس چارے کو جاپان کے سائنسدانوں کے پاس لے جاؤ کہ اس میں تیل کا ایک قطرہ نکال کے دکھاؤ, سائنسدان کہے گا سوکھی گھاس میں سے چکنائی نہیں نکلتی, تبھی کولیسٹرول کے مریضوں کو سبزیاں کھلائی جاتی ہیں, اس میں چکنائی نہیں ہوتی. اللہ کہتے ہیں انسان تجھے میں نے دنیا میں بھیجا, تو دھماکے کے نتیجے میں وجود میں نہیں آیا. منی کا قطرہ غلیظ قطرہ تھا, تجھے میں نے عزت دی. فجعلہ نسبا وصہرا, جب پیدا ہوا ددیال نے بھی خوشی منائی, ننیال نے بھی خوشی منائی. پھر جب بالغ ہوا ایک اور خاندان لگا دیا جس کو سسرال کہا جاتا ہے. ان 3 خاندانوں میں تیری عزت تھی, اتنا پروٹوکول میں نے تجھے دیا. جیسے ایئرپورٹ پہ گئے ہو نا, لوگ ریسیو کرنے کے لیے آئے ہوئے ہوں, آپ کو کمپنی نے بھیجا, وہاں عزت ہو رہی ہے, اور آپ وہاں جا کے کس میں لگ گئے, گولے گنڈے کھانے میں لگ گئے آپ. ایسا پروٹوکول اللہ نے انسان کو دیا. پیدا ہوا, آسمان سے بارشیں, الم نجعل لہ عینین, دیکھنے کے لیے 2 آنکھیں دی اللہ نے, ولسانا وشفتین, زبان دی, ہونٹ دیے. کیسی خوبصورت باڈی انسان کی بنائی گئی. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, بہترین خوبصورت انداز سے پیدا کیا. وسخر لکم ما فی السماوات وما فی الارض, کمپنی نے تو آپ کو صرف سموسوں کی دکان کھول کے دے دی تھی, 2-4 ڈاکٹر بٹھا دیے. اللہ کہتے ہیں جب میں نے انسان کو دنیا میں بھیجا, جو کچھ آسمانوں میں, جو کچھ زمین میں, سب کا سب تیری خدمت میں لگا دیا میں نے. ساری کائنات تیری خدمت کرے گی.
सूरज तेरी खिदमत करेगा, मशरिक से निकलेगा मगरिब में गुरूब होगा, चांद तेरी खिदमत करेगा, सितारे तेरी खिदमत करेंगे, जंगल के जानवर तेरी खिदमत करेंगे। तू जब गोश्त खाना चाहेगा लाखों करोड़ों बकरों को ज़बह कर देगा, उनसे जिंदगी का हक छीनेगा। तू जब चाहेगा समंदर से लाखों टन करोड़ों टन मछलियों से जिंदगी का हक छीनेगा। आप फिशरी में जाके देखो, कराची के साहिल पर रोजाना समंदर इंसान को ऐसे रुस निकाल निकाल के फेंक रहा है, ले जा भाई, ले जा भाई, मछलियां निकल रही हैं, इंसान दबा के लांचों से मछलियां निकाल रहा है। मछली जिंदा चीज है, उससे जिंदगी का हक इंसान छीनता है अपने जबान के चटखारों के लिए। खुदा ने कहा छीन लो इससे हक। क्यों? मैंने किसके लिए पैदा किया? तुम्हारे लिए पैदा किया। आप उससे निकालते हो, तिजारत भी करते हो, बिजनेस भी करते हो, सारी फैसिलिटीज हासिल करते हो। अरबों खरबों मुर्गियां रोजाना उनकी गर्दनें कटती हैं, उनसे जिंदगी का हक छीना जाता है ताकि उनका गोश्त इंसान की खुराक का हिस्सा बने। लाखों करोड़ों बछड़े ज़बह होते हैं डेली बेसिस पर, जिसका गोश्त इंसान की खुराक का हिस्सा बनता है। पूरी कायनात इंसान की खिदमत में लगा दी अल्लाह ने। फिर अल्लाह कहते हैं मैंने तेरे लिए एक और काम किया, तुझे या तो मर्द बनाया या औरत बनाया, ताकि मर्द हो तो औरत की तरफ रग़बत, औरत हो तो मर्द की तरफ रग़बत, ताकि दोनों का मिलाप से दोनों को ज़हनी सुकून मिले और फिर तुझे औलाद मिले, तेरा खानदान आबाद हो। ये नेमत भी मैंने तेरे ऊपर की। आपने क्या किया? गैर मुस्लिम ने क्या किया? उसने बोला यार सारी कायनात मेरी खिदमत कर रही है, आसमान से बारिशें बरस रही हैं। फिर फालिकुल हब्बी वन नवा, अल्लाह कहते हैं ये जमीन तुझे ऐसे रोजी देगी, तू एक आम की गुठली जमीन में डालेगा ना, मैंने तेरी खिदमत के लिए ऐसे सॉफ्टवेयर इसमें इंस्टॉल कर दिए हैं, उस गुठली से एक पौधा निकलेगा, फिर वो पौधा बड़ा होगा, फिर तनावर दरख्त बनेगा, फिर उस दरख्त के फूल आएंगे, उन फूलों पे सैकड़ों उसी तरह के आम पैदा हो जाएंगे और हर आम के अंदर ऐसी गुठली होगी। एक गुठली देके तुझे जमीन पे भेज रहा हूं, ये उगाता जा और खाता जा। लेकिन करना किस चीज को? ये सारी नेमतें तेरे लिए मुसख्खर हैं, तू किसी और काम के लिए बना है। इन्हीं में पढ़ के खुदा को भूल मत जाना, तू किसी और काम के लिए बना है। वो काम क्या है? वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, तूने मुझे राजी करके आना है, ये प्रोजेक्ट मैंने तुझे दिया है, मेरी इबादत करनी है, मुझे खुश करना है। तेरा असल काम ये, इस दुनिया से तूने दिल नहीं लगाना, इन्हीं आम और इन्हीं समोसों पकौड़ों में उलझना नहीं है तूने कि बहरिया टाउन में मेरा प्लॉट और ऐसानाबाद में मेरा प्लॉट और फलाने जगह मेरा प्लॉट और मेरी गाड़ी है। तो बेवकूफ और परले दर्जे के अहमक लोगों का काम है कि जो चीज आपके लिए मुसख्खर की गई थी, जो लौंडी थी आपकी, जो गुलाम थी, आप उसी को दिल बैठे, वो तो आपकी खिदमत के लिए है। उसको गुलाम बना के रखो, उसको अपना बाप बनाने की कोशिश मत करो। नहीं आ रही मेरा ख्याल है बात समझ में? तो बताओ, कंपनी ने जब भेजा तो उसने कहा भाई तुझे हमने भेजा है, तू खुद थोड़ी आया है। अब कोई अक्लमंद जाके उसको समझा रहा है अबे इस प्लॉट की 2 टके की वैल्यू नहीं है, काम को फोकस कर। वो कह रहे देखो करोड़ों रुपए के प्लॉट को क्या कह रहा है? 2 टके का नहीं। और जवाब में कह रहा तू निकालना 2 टके मिलता है देखता हूं। तो अक्लमंद क्या कहेगा? बेटा जब तुझे वापस बुलाएंगे ना और जब ये चीजें तुझसे छीनी जाएंगी, फिर तुझे पता चलेगा कि ये वाकई 2 टके की, बोलो, नहीं है, बल्कि टका 2 टके का नहीं है। तुझे ये भी अंदाजो, टके लेकर आया था वो 2 टके के नहीं है। क्या करें यार, पुलिस बुलवाओ भाई, बात समझ में नहीं आ रही। ये पुलिस का केस है सीधा सीधा, पुलिस ही समझाएगी, मैं आपको बताऊं, या फिर मौत समझाएगी। अब पुलिस को कौन समझाएगा, ये भी एक नया मसला है। पुलिस तो जब ही समझाएगी ना, पुलिस की खुद की समझ में आएगा। तो खुदा की कसम, ला इलाहा इल्लल्लाह, दुनिया में उससे बड़ा अहमक, उससे बड़ा बेवकूफ, उससे बड़ा परले दर्जे का गधा कोई नहीं है जो ये कहता है कि इस दुनिया की वैल्यू मेरी नजर में 2 टके से ज्यादा है। जो चीज छिनने वाली है, जो तुमसे ले ली जाएगी और कफन पहना के बगैर जेब के तुम्हें कब्र के गड़े में डाल दिया जाएगा। अबे छिनने वाली चीजों को कौन दिल देता है मेरे भाई? टाइम पास करो, समझ रहे हो? टाइम पास करने के लिए ठीक है, बहरिया टाउन में 8-10 प्लॉट हो गए, पैसा है, ठीक है, टाइम अच्छा पास हो जाएगा। W11 में सफर होता है, पैसा है तो लैंड क्रूजर में चले जाओ, टाइम कैसा हो जाएगा? दिल विल थोड़ी देना है। क्या करें यार, दिल थोड़ी देना है फजूल किस्म की चीजों का। यार जनाजे नहीं उठते हुए देखे, 35 साल का आदमी मर रहा है, 40 साल का बंदा मर रहा है, 45 साल का मर रहा है, 50 साल का मर रहा है, 55 साल का मर रहा है, 60 साल का, बहुत बच जाएगा, 80 साल में मर जाएगा। कितने दिन रह गए 80 साल में?
آپ کہو گے بھی تو 40-50 سال ہے میں بھائی ایسے ٹھک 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 کر کے ٹائم گزرتا ہے ایسے. کچھ دنوں بعد بولے گے یار پتہ نہیں یہ ہوا کیا, ہم 80 کے کب ہوئے یار, 80 کے کب ہوئے. اور یہ بھی خوش قسمت ہیں جو ہوں گے 80 کے, ورنہ میرے بھائی 30 سال 35 سال, ابھی یہ کینسر کی اسپیشلسٹ 35 سال کی, خود کینسر کی اسپیشلسٹ, پتا چلا کہ جی خود کو کینسر ہو گیا اور آخری اسٹیج پہ. یہ تو ہے, یہ گوروں کے ساتھ بھی ہو رہا ہے, ہمارے ساتھ بھی ہو رہا ہے, سب کے ساتھ ہو رہا ہے یہ. تو یہ میرے بھائی واقعی 2 ٹکے کی بولو, غیر مسلم کو مت فالو کرو. وہ دنیا سے محبت کرتا ہے, وہ سمجھتا ہے دنیا ہی سب کچھ ہے.